which reflects माजरत के साथ उनकी मैलिफाइड इंटेंशन। अब आ जाएं क्लॉज जो हम पढ़ रहे हैं बार बार 137 के 130 सब 7, उसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि इफ गवर्नर फील्स के चीफ मिनिस्टर हैज लॉस्ट द मेजॉरिटी ऑफ द हाउस, he shall not he will नहीं, he shall summon a session। अब आप सारे माशाल्लाह समझदार हैं, आपके मीडिया हाउसेस की वसातत से मैं कहना चाहूंगा, पब्लिक समझदार है। शैल समन का मतलब होते हैं नया। अगर एक ऑन गोइंग सेशन है तो उस सेशन में हाउ कैन ही समन इट? और फिर ये कैटेगोरिकली हमारे रूल्स में भी लिखा हुआ है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में भी लिखा हुआ है कि जो गवर्नर साहब सेशन बुलाएंगे उसको प्रोरोग भी गवर्नर साहब करेंगे, जो ऑनरेबल स्पीकर बुलाएंगे उसको प्रोरोग भी स्पीकर करेंगे। ये स्पीकर का सेशन चल रहा है तो इसके अंदर गवर्नर साहब वो भेज नहीं सकते थे। ये लेटर मैंने जवाब में गवर्नर साहब को लिख के दे दिया। अब उसके जवाब में गवर्नर साहब ने मुझे लिखा, उन्होंने 209 का हवाला दिया, हमारे रूल्स एंड प्रोसीजर की मैं बात कर रहा हूं, 209 का। 209 इज पॉइंट ऑफ ऑर्डर के रिगार्डिंग है। हमने 209 की बात ही नहीं की, हमने 209A की बात की है, विच प्रोटेक्ट्स द स्पीकर कि वो चाहे ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस अपना ऑर्डर पास करें या अपने ऑफिस में बैठ के रूलिंग नॉट ऑर्डर, रूलिंग पास करें, तो दैट इज इक्वली रेलेवेंट और उसको एक लीगल कवरेज उसको मिली हुई है जो कि चैलेंज नहीं की जा सकती 209A में। और 235 का भी मैंने साथ हवाला दिया गवर्नर साहब को कि सर आई एम बीइंग प्रोटेक्टेड बाय लॉ और मैंने जो हलफ उठाया हुआ है मैं उसकी पासदारी कर रहा हूं। आपको मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है और इसमें हम चीफ मिनिस्टर को बचाना या ना बचाना, दैट इज नॉट माय हेडेक। वो खुद जाने, हुकूमत जाने, उनका काम जाने। आई एम कस्टोडियन ऑफ द हाउस, आई हैव टू प्रोटेक्ट एंड आई हैव टू मेक एवरीबडी रिस्पेक्ट। इस बिल्डिंग की इज्जत का हमने ख्याल करना है। पहले बड़ी बेतौकीरी हो चुकी पिछले कुछ अरसों में, पुलिसें और ये और वो, और हमने वो चीजें रिपीट नहीं करनी। तो आज मैं फिर लेटर गवर्नर साहब को भेज रहा हूं कि 209A एंड 235 के तहत मुझे पूरे इख्तियारात हैं और मैंने कानून की पासदारी करनी है, मैंने आइन की पासदारी करनी है, इस बिल्डिंग की पासदारी करनी है, इसकी इज्जत और वकार में इजाफा करना है। और आप बराए मेहरबानी आपकी वसातत से मैं गवर्नर साहब को भी कहूंगा कि इस तरह के इल्लीगल ऑर्डर्स पास ना करें जो आपकी भी शायान शान ना हो और आप भी उसको डाइवर्ट कर रहे हैं। आप देखें, आप अगर एक आईनी इदारे को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो स्पीकर भी एक आईनी इदारे को रिप्रेजेंट करते हैं और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल इदारे को रिप्रेजेंट करते हैं। तो हम इनके अंदर क्लैश ना करें। कंटेनर आ गए, वो सीज कर देंगे, पावर सीज, ये क्या बच्चों वाली बातें कर रहे हैं? आइन कानून से हट के कुछ भी न सीज होगा, न ब्लॉक होगा, न सील होगा, न कंटेनर आएंगे। कानून के अंदर रहते हुए हर कोई अपना अपना काम करे, स्पीकर अपना काम करें, गवर्नर अपना काम करें, प्रेसिडेंट अपना काम करें। और आज मैं गवर्नर साहब को आपको मैं ये बताना चाह रहा था, अभी हमारा लेटर गवर्नर कॉपी अभी आपको मैं दे भी रहा हूँ, कॉपी आपको दे भी रहा हूँ। खान साहब ये बताइएगा कि दो चीजें, एक तो ये है कि आपने सदर पाकिस्तान को कोई खत लिखा है, खबर चल रही है। दूसरा ये बताइएगा अब कल के इजलास में आप जो तहरीकी अदम एतमाद है उसे टेकअप करेंगे? देखें, कल के तारीख में एक तो मैं बड़ी क्लियर बात कर दूं कि अभी अदम एतमाद पेश हुई है, अभी उसके ऊपर नोटिस होना है, अभी उसको सर्कुलेट होना है। अगर बहुत जल्दी भी हुई तो दिस वुड टेक अ फ्यू डेज मोर और शायद ये फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में हो। खुदारा ये गलत फहमी निकाल दें, हम जल्दी करना चाहते हैं। हमारा तो ये था कि कल हमने असेंबलीज डिसॉल्व करनी थी, बट ये बीच में जो एक समझे क्या आ गया, हम तो अवाम के पास जाना चाह रहे हैं, बट जो रुकावटें आ गई हैं नो कॉन्फिडेंस की और कॉन्फिडेंस की, अब इनको दूर करने के बाद ही रेजोल्यूशन ऑफ असेंबली होगी। और ये नो कॉन्फिडेंस जो है ये तकरीबन मे बी
first week of صدر کا خط January. صدر کا خط صاحب یہ بتائیے دو چیزیں. ایک تو جو بھائی نے پہلے سوال پوچھا کہ آپ کی جانب سے صدر مملکت کو وہ خط بھجوایا گیا, ایک تو اس کا بتا دیجیے گا. دوسرا, کیا جس وقت سیشن چل رہا ہے اس وقت وزیر اعلیٰ کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا کوئی اختیار موجود ہے کسی بھی آئینی گورنر کے پاس یا کسی اور ادارے کے پاس؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ سیشن چل رہا ہو یا نہ چل رہا ہو, سیشن اسپیشل سیشن وہ بلا سکتے ہیں ووٹ آف کانفیڈنس لینے کے لیے, ڈی نوٹیفائی وہ نہیں کر سکتے. یہ مذاق کی باتیں ہیں. اچھا جی, گورنر صاحب نے سی ایم کو ڈی نوٹیفائی کر دیا تو کل پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ گورنر کو ڈی نوٹیفائی کر دیں, یہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ جہاں تک ہمارے خط کا تعلق ہے, ہمارا خط تیار ہے. اگر وہ ڈی نوٹیفیکیشن کی طرف جاتے, اس خط والے اختیارات کو ہم استعمال کرتے. میں نے وقتی طور پہ وہ خط روک دیا ہے کیونکہ میں یہ نہیں چاہتا کہ میری طرف سے پہل ہو. میں نے صرف اس ادارے کی اور اس بلڈنگ کی اور اس ہاؤس کی عزت اور توقیر کا خیال کرنا ہے, اور ہم فی الحال پریزیڈنٹ والا خط ہم نے روک لیا ہے. جب اس کی نوبت آئے گی تو پھر انشاءاللہ دیکھا جائے گا. دیکھیں عدم نہیں, یہ دیکھیں نا, علی یوں نہ کریں. عدم اعتماد آ چکی ہے, لیکن اس کے پروسیس کرنے پہ اتنا ٹائم لگے گا کہ کل کیسے ٹوٹ سکتی ہیں. ابھی نوٹس نہیں ہوا, ابھی اس میں جو وقفہ دیا جاتا ہے, ایم پی ایس کو بلایا جاتا ہے, تو یہ سارا کیلکولیٹ ٹائم کر کے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انشاءاللہ ویل ٹرائی کہ ہماری طرف سے انشاءاللہ 48 گھنٹوں سے 49th آور نہیں آئے گا, 48 آورز میں ہم ڈیزالو کریں گے. لیکن ہمیں یہ جو گنجل ڈلے ہوئے ان گنجلوں سے بھی تو نکلنا ہے. اچھا سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ جو بلا تھی وہ تو ٹل گئی, جمعے والی کل والی اسمبلیاں تحریر کرنے کی, سب کو فیس سیونگ دی جا رہی ہے. یہ فیس سیونگ دے کون رہا ہے؟ اگر عمران خان صاحب اتنے سنجیدہ تھے تو 17 کو اعلان کر دیتے, یہ ہفتے کا گیپ کیوں ڈالا گیا؟ اور دوسرا یہ بتائیں, اگر آپ اسمبلیاں تحریر کرنے میں سنجیدہ تھے تو گورنر کی مان لیتے, اجلاس کل ہونے دیتے, ووٹ آف اعتماد کا ووٹ نہ آتا, اسمبلیاں اپنے آپ یا سی ایم چاہتے. تو یہ کون چاہتا ہے کہ یہ پارلیمانی 5 سال پورے ہوں اور پنجاب کی بھی کچھ سوچیں؟ پہلی بات یہ ہے کہ میں اس کو بلا نہیں سمجھتا. ہم چاہتے ہیں کہ اسمبلیز ٹوٹیں, اور اگر عوام کے پاس جانے کو بلا آپ سمجھ رہے ہیں تو یہ آپ کی رائے ہے, میری بالکل رائے نہیں. ہم تو خوش ہو رہے ہیں, ہم عوام کے پاس جانا چاہتے ہیں. عوام کو مینڈیٹ دینے کا پورا حق ہے, عوام جس کو ووٹ دینا چاہیں دیں. دوسری بات ہے کہ آپ نے کہا کہ آپ ہی کر دیتے. اب جب ایک نو کانفیڈنس آ گیا, میں اس نو کانفیڈنس کو اٹھا کے کیا میرے اختیارات میں, جس طرح ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 209A اور 235 یہ مجھے پروٹیکٹ کرتے ہیں قانونی طور پہ کہ میں جائز قانون میں رہتے ہوئے کام کروں, کیا میں اس کو اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں ڈال دوں؟ اب انہوں نے جو ہمیں, گورنر صاحب چاہتے ہیں کہ ہم عوام کے پاس نہ جائیں, ہمارے چیئرمین اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم عوام کے پاس جائیں, تو ان کی طرف سے جو روڑے اٹک رہے ہیں تو انشاءاللہ ان کو جلدی دور کرتے ہیں, اور ہم عوام پہ جانا چاہ رہے ہیں. آئیے, یہ پروسیجر اس میں بھی ایک رولز کے مطابق ہوگا. اور دوسری بات ایک اور میں آپ کو بتا دوں کہ مجھے کل کچھ کہہ رہے تھے کہ پینل آف چیئرمین نہیں, جس دن اسپیکر پنجاب کے خلاف نو کانفیڈنس پہ ووٹنگ ہوگی صرف اس دن میں چیئر نہیں کروں گا. ڈپٹی اسپیکر کے خلاف ووٹنگ میں چیئر کر سکتا ہوں انشاءاللہ. سی ایم کے خلاف نو کانفیڈنس کو اللہ کے فضل و کرم سے میں کر سکتا ہوں. اس غلط فہمی میں میں صرف ایک دن نہیں کر سکتا, قانونی طور پہ بھی, رولز میں بھی, کانسٹیٹیوشن میں بھی, اور اخلاقی طور پہ بھی مجھے نہیں کرنا چاہیے جب میرے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو. دیٹس آل. حل کیا ہے اس سارے معاملے کا؟ نظر تو یہی آ رہا ہے کہ نہ آپ ہار ماننے کو تیار ہے, نہ حکومت ہار ماننے کو تیار ہے. فیصلہ الٹیمیٹلی پھر کون سی حکومت؟ حکومتیں تو ساری ہیں نا, اوپر بھی یہ بات کریں. اس میں یہ ہے کہ ہم یہ بات ختم ہو سکتی ہے. صبح گورنر صاحب اپنا ووٹ آف کانفیڈنس بھی واپس لے لیں, نو کانفیڈنس بھی واپس لے لیں, اور پھر اگر 48 گھنٹوں سے اوپر اگر ہم ٹائم لگائیں تو ہم بدنیتی پہ ہیں.
تو ورنہ میں چپ ہوں, الیکشن کی ڈیٹ دے دیں. خان صاحب ایک سوال. علاقے کا- گورنر صاحب کے جو اقدامات ہیں آپ نے فرمایا وہ غیر آئینی ہیں, تو کیا ان پر آرٹیکل 6 کی کارروائی کا آپ کریں گے مطالبہ؟